सऊदी हुकूमत ने 15 साल से कम उम्र आज़मीन हज पर पाबंदी का फैसला वापस ले लिया। नए अहकाम के मुताबिक 12 साल से ज़ायद उम्र के बच्चों को हज की इजाज़त दोबारा दे दी गई। पहले मुस्तरद होने वाले वीज़े दोबारा प्रोसेस कर दिए जाएंगे। वज़ारत हज और उम्रा की जानिब से नई हदायत जारी कर दी गई हैं, जिसमें पाकिस्तानी हजाज के लिए अहम पेशरफ सामने आई है और बच्चों से मुतल्लिक सहूलत बहाल हो गई है। डायरेक्टर जनरल हज पाकिस्तान की जानिब से जारी मरासले में उम्र की नई हद से मुतासरा दरख्वास्तें दोबारा जमा कराने की हदायत की गई है। सऊदी हुकूमत ने आज हज के लिए आज़मीन की उम्र के हवाले से नई और सख्त पाबंदी फौरी तौर पर नाफिज की थी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ईरान की नई तजावीज़ पर गैर मुतमईन, मकासद के हुसूल तक ईरान जंग से ना निकलने का ऐलान। फ्लोरिडा में खिताब करते हुए कहा कि हम जंग जीत रहे हैं, जंग से जल्दी बाहर नहीं आएंगे, मकासद के हुसूल तक तनाज़े से नहीं निकल सकते, इससे मसला चंद सालों बाद दोबारा पैदा हो सकता है। ईरान को एटमी हथियार हासिल नहीं करने देंगे। अगर ईरान को ना रोकते तो इसराइल और यूरोप के पुर्जे पुर्जे हो जाते। ईरान के पास फौजी सलाहियत बची है और ना ही कोई क़यादत। आबनाए हुर्मुज़ में 400 जहाज़ खड़े हैं, बाहर निकल आए तो तेल की कीमतें कम हो जाएंगी। अमेरिका में गैर कानूनी मुकीम अफराद को धक्के देकर बाहर निकालूंगा। इल्हान उमर सोमालिया से आकर हमें बताती हैं कि मुल्क कैसे चलाना है। इल्हान उमर जिस मुल्क से आई हैं वहाँ गुर्बत के अलावा कुछ नहीं। मीडिया की मनफी रिपोर्टिंग के बावजूद मुझे फतह मिली। हम 8 जंगें ख़त्म करा चुके हैं। अमेरिका में आज जितना तेल निकाला जा रहा है पहले कभी नहीं निकाला। अमेरिकी सदर का खिताब के इख्तिताम पर डांस। अमेरिका नई पेशकश पर खुले जहन के साथ आए तो मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने कहा कि अमेरिका को धमकी अमेज़ लहजा और तोसी पसंदाना रवैया बदलना होगा। सऊदी अरब, कतर, तुर्किया, मिस्र, इराक़ और अज़रबैजान के वज़ीर ख़ारजा से टेलीफोन पर राब्ते। अमेरिका और इसराइल के साथ जंग के खात्मे के लिए ईरान के इक़दामात से आगाह किया। ईरान अमेरिका की रजामंदी पर आइंदा हफ्ते पाकिस्तान में मुज़ाकरात करने पर आमादा। अमेरिकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल का दावा। लिखा, ईरान ने अमेरिका के साथ अमन मुज़ाकरात के लिए शराइत नरम कर दी। रिपोर्ट में बताया गया है कि ईरान ने पाकिस्तान के जरिए अमेरिका को 14 निकाती तजावीज़ भेजी हैं। तजावीज़ के मुताबिक जोहरी प्रोग्राम और मिसाइल प्रोग्राम बातचीत का हिस्सा नहीं होगा। ईरान की अमेरिका को हमले रोकने की जमानत और मुहासरा ख़त्म करने के बदले आबनाए हुर्मुज़ खोलने की पेशकश। अमेरिका नई पेशकश पर खुले जहन के साथ आए तो मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। ईरान के साथ मुसल्लह कशीदगी खत्म हो गई। ट्रंप का कांग्रेस को खत। ट्रंप ने खत में लिखा कि उस दौरान जब उनकी हुकूमत पायदार अमन की कोशिशें कर रही है, जंग भी जारी रह सकती है। कांग्रेस के स्पीकर माइक जॉनसन और सेनेट के सदर के नाम खत में ट्रंप ने तस्लीम किया कि मुमकिन है कि ये तनाज़े अभी मुकम्मल तौर पर हल ना हुआ और माहिरीन ने ख्याल जाहिर किया है कि ट्रंप इंतज़ामिया जंग के लिए कांग्रेस से मंजूरी हासिल करने से बचने की कोशिश कर रही है। दुश्मन को शिकस्त देने के लिए इक्तिसादी जंग में हिस्सा लेना चाहिए। ईरानी सुप्रीम लीडर मुश्तबा कामनाई ने कहा कि ईरान ने जंग में दुनिया के सामने दुश्मन पर अपनी बरतरी साबित कर दी। मुआशी और सकाफती मरहले में भी दुश्मन को शिकस्त देना जरूरी है। कारोबारी अफराद को जहाँ तक हो सके मुलाजमीन को नौकरियों से निकालने से गुरेज करना चाहिए। असातिज़ा को मुलाजमत पेशा अफराद का मईशत में अहम किरदार है। चीन का जंगबंदी बरकरार रखने पर जोर। आबने हुर्मुज़ फौरी खोलने का मुतालबा। अक़वाम मुत्तहिदा में चीन के सफ़ीर पोकोंग का कहना था कि आबने हुर्मुज़ को जल्द से जल्द खोलना इंतहाई ज़रूरी है, क्यों कि उसकी बंदिश से आलमी तजारत और तवानाई की तरतीब मुतासर हो रही है। उन्होंने कहा कि ईरान को आबने हुर्मुज़ पर आयद पाबंदियाँ ख़त्म करनी चाहिए, जबकि अमरीका को अपनी बहरी नाकाबंदी ख़त्म करनी होगी। चीनी सफ़ीर के मुताबिक सबसे अहम जंगबंदी को बरकरार रखना है और ये जंगबंदी देर पा होनी चाहिए, जिसके लिए फ़रीक़ैन के दरमियान नेक नियती पर मबनी मुज़ाकरात नागुज़ीर है। वज़ीर ख़ारिजा सेनेटर इसाक डार का कुवैत के वज़ीर ख़ारिजा शेख जराह जाबिरुल अहमद अल सबा से टेलीफोनिक राब्ता। खित्ते की मौजूदा सूरत हाल और उसके मुआशी असरात पर तबादला ख्याल। तर्जुमान दफ्तर ख़ारिजा के मुताबिक दोनों रहनुमाओं ने खित्ते में बदलती हुई सूरत हाल पर तफसीली गुफ्तगू की। इसाक डार ने कहा कि पाकिस्तान खित्ते और दुनिया में अमन व इस्तेहकाम के फ़रोग़ के लिए तामीरी सिफारतकारी और मुकालमे को मुसलसल आगे बढ़ा रहा है।
امید ہے آپ نے ہرمز ناکہ بندی جلد ختم ہو جائے گی۔ پاکستان جلد سفارتی کوششوں میں کامیاب ہوگا۔ مشیر وزیر اعظم رانا ثناءاللہ کی میڈیا سے گفتگو، کہا کہ پاکستان جلد دنیا کو امن دینے میں کامیاب ہوگا۔ سوشل میڈیا پر کچھ لوگ گھٹیا سیاست کر رہے ہیں۔ پاکستان نے مار کے حق میں بھارت کو شکست دی۔ ایران امریکہ کشیدگی کے بعد مہنگائی نے ایویشن انڈسٹری کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ مہنگائی نے جہاز سے سفر کرنے والے لاکھوں مسافروں کو بھی محدود کر دیا۔ ملکی اور غیر ملکی ایئر لائنز نے اندرون ملک کرائے میں 15 سے 20 ہزار روپے کی کمی بھی کر دی۔ ایئرپورٹ ذرائع کے مطابق مسافروں کی کمی کے باعث اندرون اور بیرون ملک جانے اور آنے والی 120 پروازیں منسوخ ہوئیں۔ امریکہ نے مشرقی وسطی کے اتحادیوں کو اسلحہ اور فوجی آلات فروخت کرنے کی منظوری دے دی۔ امریکہ نے قطر، کویت، متحدہ عرب امارات اور اسرائیل کو مزید اسلحہ اور فوجی آلات فروخت کرنے کی منظوری دے دی۔ اس اسلحے کی مالیت 8 ارب 60 کروڑ ڈالر بنتی ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ نے کویت کو 2.5 ارب ڈالر کا کمانڈ سسٹم اور متعلقہ آلات فروخت کرنے کی منظوری دی ہے۔ اسرائیل کو بھی 99 کروڑ 24 لاکھ ڈالر مالیت کے ویپن سسٹم کی فروخت کی منظوری دی گئی ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ نے قطر کو 4 ارب 1 کروڑ ڈالر کے میزائل، جبکہ متحدہ امارات کو 14 کروڑ 76 لاکھ ڈالر کے ویپنز بیچنے کی بھی منظوری دی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ سے 3 ججز کی ٹرانسفر کے بعد ججز کا نیا ڈیوٹی روسٹر جاری۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے آئندہ ہفتے سے 7 سنگل اور 4 ڈویژن بینچز دستیاب ہوں گے۔ جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان کا سنگل بینچ بحال کر دیا گیا۔ جسٹس محمد آصف 2 ڈویژن بینچز کا حصہ ہوں گے۔ پہلا ڈویژن بینچ چیف جسٹس سرفراز ڈوگر اور جسٹس محمد آصف پر مشتمل ہوگا۔ دوسرا ڈویژن بینچ جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان اور جسٹس ارباب محمد طاہر پر مشتمل ہوگا۔ جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان اور جسٹس ارباب طاہر کا بینچ ٹیکس مقدمات سنے گا۔ تیسرا ڈویژن بینچ جسٹس خادم حسین سومرو اور جسٹس محمد آصف پر مشتمل ہوگا۔ چوتھا ڈویژن بینچ جسٹس اعظم خان اور جسٹس انعام امین منہاس پر مشتمل ہوگا۔ لاہور شہر میں غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری۔ ترجمان لیسکو کے مطابق شام کے اوقات میں شارٹ فال آنے سے لوڈ مینجمنٹ کا سہارا لینا پڑتا ہے۔ شہری علاقوں میں 1 سے 2 گھنٹے جبکہ دیہی علاقوں میں 2 سے 4 گھنٹے کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ جاری۔ مرمت کے باعث لیسکو کے 8 فیڈرز پر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کی گئی۔ کراچی کا درجہ حرارت 50 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان۔ محکمہ موسمیات کی آج سے بارشوں کے نئے سلسلے کی پیشگوئی۔ 4 مئی تک ملک کے بالائی اور وسطی علاقوں میں آندھی اور بارش کا امکان۔ گلگت بلتستان اور خیبر پختونخوا میں گلیشیئرز پھٹنے، شدید بارشوں اور سیلاب کا خطرہ۔ سندھ میں ہیٹ ویو کا الرٹ، وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کا ریلیف کیمپس قائم کرنے کی ہدایت۔ کہا کہ محکمہ موسمیات کے مطابق جامشورو، دادو، شہید بینظیر آباد، گھوٹکی اور سانگڑ ہیٹ ویو کی لپیٹ میں ہیں۔ ہسپتالوں میں ہیٹ اسٹروک مریضوں کے لیے خصوصی انتظامات بھی کیے جائیں گے۔ عوام گرمی میں نکلنے سے پہلے خصوصی احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ پہلگام فالس فلیگ کی شرمندگی چھپانے کے لیے بھارت بزدلانہ ہتھ کنڈوں پر اتر آیا۔ پاک افواج سے منہ کی کھانے کے بعد بھارت کو ڈیجیٹل دنیا میں بھی ذلت آمیز شکست کا سامنا رہا۔ مودی سرکار نے سچ کی آواز دبانے کے لیے ISPR سمیت درجنوں پاکستانی یوٹیوب چینلز کو بھارت میں بند کیا۔ ڈی جی ISPR نے گزشتہ سال 29 اور 30 اپریل کو پاکستان میں بھارتی دہشت گردی اور جھوٹ کو مفصل طریقے سے بے نقاب کیا تھا۔ روایتی عسکری محاذ سے لے کر ڈیجیٹل میدان تک بھارت پاکستان کی پیشہ ورانہ برتری کے سامنے مسلسل پسپا رہا۔ مارکہ حق کی شاندار کامیابی کا 1 سال مکمل ہونے پہ کراچی کے جناح سندھ میڈیکل یونیورسٹی میں ریلی نکالی گئی۔ طلباء اور فیکلٹی ممبران کی بڑی تعداد ریلی میں شریک ہوئی۔ شرکاء نے پاکستان زندہ باد کے نعرے لگائے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے گوجرانوالہ ماس ٹرانزٹ سسٹم کے ڈیزائن کی منظوری دے دی۔ گوجرانوالہ کے ہر علاقے کو فیڈر بس کے ذریعے میٹرو ٹرین سے منسلک کرنے کا حکم۔
وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت اہم اجلاس، ٹریفک کی آسانی کے لیے گوجرانوالہ ماس ٹرانزٹ سسٹم میں 2 ٹنل سیکشن بنانے کا فیصلہ، 17 سے 19 کلومیٹر گوجرانوالہ ماس ٹرانزٹ ٹرین انڈر گراؤنڈ گزارنے کی منظوری، گوجرانوالہ ماس ٹرانزٹ سسٹم میں ہر اسٹیشن اور ڈیپو پر سولر سسٹم لگایا جائے گا۔ مزید کہا کہ گوجرانوالہ ماس ٹرانزٹ سسٹم بننے سے شہر کا ٹرانسپورٹ کلچر بدل جائے گا، گوجرانوالہ کے شہریوں کے لیے ایک شاندار ٹرانسپورٹ سسٹم کا تحفہ دیں گے۔ خیبر پختونخوا میں گندم کا شدید بحران، فلور مل ایسوسی ایشن نے وارننگ جاری کر دی۔ چیئرمین فلور ملز ایسوسی ایشن کے پی محمد نعیم بٹ کا وزیر اعلیٰ سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ۔ پنجاب سے کے پی گندم کی ترسیل میں غیر قانونی رکاوٹیں، چیک پوسٹوں پہ بھتہ لیا جاتا ہے، مانیٹرنگ کے نام پہ ٹرک روکے جا رہے ہیں، انکار پہ ایف آئی آر درج کر کے گاڑیاں ضبط کر لی جاتی ہیں۔ بلوچستان کے سابق چیف سیکرٹریز کو تاحیات اضافی مراد دینے کا نوٹیفیکیشن کالعدم قرار، وزیر اعلیٰ بلوچستان کی منظوری سے جاری کردہ اضافی مراد کا نوٹیفیکیشن خلاف قانون قرار، وفاقی آئینی عدالت نے چیف سیکرٹری بلوچستان کی اپیل خارج کر دی۔ 4 صفحات پر مشتمل فیصلہ جسٹس عامر فاروق نے تحریر کیا، لکھا قانون کے خلاف کیا گیا ہر حکومتی اقدام بلا جواز ہوتا ہے، ریٹائرڈ چیف سیکرٹریز اور ان کے بیوگان کو تاحیات اضافی مراد کی قانون میں گنجائش نہیں، ریٹائرمنٹ پر پینشن اور دیگر مراد مروجہ قانون کے مطابق ہی مل سکتی ہیں۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان سے میئر کراچی مرتضی وہاب کی ملاقات، بین الصوبائی روابط کو فروغ دینے اور پیپلز پارٹی سندھ اور پنجاب کی کارکردگی پہ تفصیلی تبادلہ خیال۔ سردار سلیم حیدر خان نے کہا کہ پیپلز پارٹی کسی صوبے کی نہیں بلکہ پورے پاکستان کی عوامی نمائندہ جماعت ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے کراچی سمیت سندھ میں عوامی فلاح و بہبود کے منصوبوں کے جال بچھا دیے ہیں۔ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کی صوبائی حکومتیں نیک نیتی سے کام کر رہی ہیں۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کا حالیہ دورہ چین کافی اہمیت کا حامل ہے۔